नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं चौधरी इजाज़ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम होना क्या चाहिए। नाजरीन, आपकी नज़र से भी बज़ाहिर एक मामूली लेकिन ये अहम ख़बर गुज़री होगी कि गूगल मैप ने और एप्पल मैप ने, ये दो आपको पता है अमेरिका की बहुत बड़ी कंपनीज हैं। आप भी गूगल इस्तेमाल करते हैं, तकरीबन जो लोग भी इंटरनेट से रिलेटेड हैं तकरीबन हर बंदा ही गूगल मैप को, और बहुत सारे लोग एप्पल का जो मैप है उससे भी फ़ायदा उठाते हैं। तो ख़बर ये है कि इन दो बड़ी कंपनीज ने गूगल मैप से और एप्पल मैप से नक्शे से फ़लस्तीन को हटा दिया है। अब आप अगर सर्च करेंगे आप देखेंगे तो फ़लस्तीन नक्शे की बात कर रहा हूँ मैं, मैप की, आपको नज़र नहीं आएगा। बज़ाहिर बहुत सारे लोगों के लिए आम ख़बर होगी, लेकिन नाजरीन अगर आप इस पे गौर करें, मुझे और भी काफ़ी दोस्तों ने इसके बारे में बताया और मुझे कहा कि ये बड़ी ही कि कुछ देखें, जब बड़े वाक़यात होते हैं तो उससे पहले कुछ इशारे होते हैं, कुछ ऐसे इंडिकेशन आते हैं कि कुछ ना कुछ होने जा रहा है। आपने देखा होगा कि ख़बरें आ रही हैं कि ग्रेटर इसराइल, और ये बड़ा यहूदियों का बड़ा ही पुराना मंसूबा है। और उस वक़्त आज से 100 साल पहले, 150 साल पहले जब यहूदियों ने इसका ऐलान किया था तो कोई सोच भी नहीं सकता था कि ये मुमकिन होगा। लेकिन आपने देखा कि अभी इसराइल जो है वो एक हकीकत है। इतने सारे इस्लामी ममालिक हैं, तकरीबन 5 दर्जन से ज़्यादा इस्लामी ममालिक हैं और एक यहूदी रियासत है, और वो ग्रेटर इसराइल का प्लान बना रहा है। और नाजरीन ये इंतहाई ख़तरनाक मंसूबा है। आप जूँ जूँ इस पे गौर करेंगे तो कड़ियाँ मिलती जाएंगी और आप देखेंगे कि यहूदी क्या करने जा रहे हैं। नाज़रीन इसी रिलेटेड मुझे एक बात याद आ रही है कि बड़ा मशहूर वाक़या है 1973। आपको पता है ना 67 में जो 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 जंग हुई अरबों के और यहूदियों के इसराइल के दरमियान, तो इसराइल ने बहुत नुकसान किया। सारा सराय सीना और बहुत सारा इलाका, गोलान की पहाड़ियाँ, सीरिया से मसर का बहुत ज़्यादा इलाका छीन लिया था। तो अनवर सादात ने 1973 में बड़ा ज़बरदस्त प्लान तैयार किया और अकेले अनवर सादात ने इसराइल के ऊपर हमला कर दिया। और इतना ज़बरदस्त, इतनी ताकत से, इतने जज्बे से मसरियों ने वो हमला किया कि वो हमेशा याद रखा जाएगा। और उन्होंने सारा इलाका अपना वापस ले लिया और करीब था कि जो मसरी फ़ौजें हैं ये पूरे इसराइल पे कब्ज़ा कर लेती। लेकिन उस वक़्त के अमेरिकन प्रेसिडेंट रिचर्ड निक्सन ने बड़ा अजीबोगरीब ऐलान किया। उसने कहा कि हर उड़ने वाली चीज़ को इसराइल भेज दिया जाए। मुराद उसकी क्या थी कि जो कुछ भी हो सकता है कि इतनी मदद करो कि जो प्राइवेट जहाज़ है उनको भी भेज दो, क्योंकि इसराइल को सही मायनों में वो ख़त्म होने के करीब था, उसकी वो सफ़ाए हस्ती से मिट जाता। तो बड़ा मशहूर वाक़या, बड़ा मशहूर कॉल है उस वक़्त के मसरी प्रेसिडेंट अनवर सादात का कि हम इसराइल को तो सफ़ाए हस्ती से मिटा सकते हैं लेकिन अमेरिका से जंग नहीं कर सकते, क्योंकि ये एक हकीकत है। नाजरीन आज भी सूरत हाल कुछ ऐसी ही है। बज़ाहिर सामने ग्रेटर इसराइल है लेकिन सारी ताकत उसके पीछे अमेरिका की है। और अमेरिका, आपने देखा जैसे अमेरिकन कंपनीज ये जो इशारे दे रही हैं, और आपने देखा होगा कि ईरान की एटॉमिक इंस्टॉलेशन के ऊपर इसराइल ने हमला किया है। और अगर आप इसकी तारीख़ और सही मानों में जानना चाहते हैं
کہ اصل تنازع کیا ہے، تو میں آپ کو تاریخ کے آئینے میں تاریخ کا سفر ہم کرتے ہیں تھوڑا سا، کہ اصل میں یہ تنازع ہے کیا۔ یہ القدس یا القدس جس کو مسلمان القدس کا شہر، مقدس شہر کیا سمجھتے ہیں، اور یروشلم یہودی کرسچن اس کو یروشلم کہتے ہیں، اور بہت سارے اب چونکہ وہ کہتے ہیں نا دنیا میں جس کی لاٹھی اس کی مائٹ از رائٹ کا قانون ہے، تو زیادہ لوگ جو ہے نا آج کل اس کو یروشلم کہتے ہیں۔ بہرحال یہ بات ہے آج سے تقریباً 1382 سال پہلے کی، جب حضرت عمر فاروق نے ابو عبیدہ بن الجراح مسلمان فوجوں کا کمانڈر تھا، اور دور تھا حضرت عمر فاروق کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کو تقریباً 6 سال ہو چکے تھے، تو حضرت عمر فاروق کے دور خلافت میں مسلمانوں نے اس شہر کو فتح کیا، یعنی آج سے 1400 سال پہلے۔ اب اگر آپ دیکھیں تو 500 سال تک مسلمان اس شہر کے اوپر قابض رہے، پھر اور اس میں بڑی تبدیلیاں کیں۔ مثال کے طور پہ خلیفہ عبد المالک نے مسجد اقصیٰ، جو دیکھیں یہ شہر ہمارے لیے اس لیے بھی مسلمانوں کے لیے مقدس ہے کہ ہمارا تو قبلہ اول ہے۔ بات لمبی ہو جائے گی۔ اسی طرح یہ تمام جو آسمانی جو ہے نا، جو آسمانی کتابوں یا اللہ کی کتابوں کو ماننے والے، ان تمام مذاہب کے لیے یہ بڑا قابل احترام شہر ہے، اس یہودیوں کے لیے بھی، اسی طرح عیسائیوں کے لیے۔ تو اس طرح خلیفہ عبد المالک نے مسجد اقصیٰ کی اس میں تعمیر نو کی، پھر جو خلیفہ حاکم تھا اس نے چرچ تھا، چرچ کو صفحہ ہستی سے ہی مٹا دیا وہاں سے۔ پھر کیا ہوا کہ 1099 میں عیسائیوں نے القدس پہ قبضہ کر لیا، یروشلم عیسائیوں کے قبضے میں چلا گیا، اور تقریباً اور انہوں نے ایک بڑا ہی ایک ایسا واقعہ جو ہمیشہ اس شہر سے جڑا رہے گا، کہ انہوں نے خون کی ندیاں بہا دی، نہ صرف مسلمانوں کے خون سے ندیاں، بلکہ اس جو یہودیوں کے خون کی ندیاں بھی انہوں نے بہا دی، عیسائیوں نے، اور یہ 90 سال تک اس شہر کے اوپر قابض رہے۔ پھر ایک مرد مجاہد پیدا ہوا، صلاح الدین ایوبی، جس کو تاریخ اور تمام جو صلاح الدین ایوبی کے مخالفین بھی اس کی بہادری، اس کی رحم دلی اور اس کے انصاف کی تعریف کرتے ہیں۔ 1187 میں تقریباً صلاح الدین ایوبی نے اس شہر کو فتح کیا، اور یہاں یہ بات مطلب میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ صلاح الدین ایوبی ایسا مسلمان لیڈر تھا کہ اس نے تمام کو معافی ہر جیسے کہتے ہیں نا معافی عام کا اعلان کیا، اور تمام جو تھے یہودی عیسائی سب کے ساتھ فیاضانہ برتاؤ کیا۔ لیکن پھر کیا ہوا کہ 1228 میں، آپ کو ہوتا ہے نا یہ صلیبی جنگیں اس کو کہتے ہیں، جو اور اس میں یہ عیسائیوں مسلمانوں اور یہ جو 4 جنگیں ہوئیں، تو 1228 میں جرمن بادشاہ ہوا ہے بڑا، فریڈرک، آپ نے پڑھا ہوگا، اس نے اس شہر پہ قبضہ کر لیا، لیکن وہ بڑے مختصر عرصہ کے لیے تقریباً 15 سال اس کا قبضہ رہا، اور پھر ایک مسلمان حاکم تھا الکامل مصری، اس کا مصر کے اوپر آپ کو پتہ ہے ساری مسلمانوں کی حکومت تھی، تو مصری افواج نے القدس پہ قبضہ کر لیا اور فتح کر لیا القدس کو۔ تو ناظرین یہ شہر پھر مسلمانوں کے پاس رہا، اور مصریوں سے سلطنت عثمانیہ
آپ آج کل وہ بڑا مشہور ٹرکش ڈرامہ بھی دیکھ رہے ہیں ارطغرل، تو آپ اس میں بھی دیکھیں گے کہ آگے چل کے کہ یا جو لوگ اس پہ پہنچ چکے ہیں کہ اس مقدس شہر کو، یہ مقدس شہر ترکوں کے قبضے میں آ گیا، سلطنت عثمانیہ کا اس پہ اوپر مکمل کنٹرول رہا۔ آپ دیکھیں اس وقت خانہ کعبہ، مکہ، مدینہ، پورے اس ایریا کے اوپر، پورا جو ریجن تھا اس کے اوپر ترکوں کی حکومت تھی، سلطنت عثمانیہ، اور مسلمان خلیفہ تھا۔ اور پھر کیا ہوا کہ فرسٹ ورلڈ وار میں ترکی کو شکست ہو جاتی ہے، اور 1917-18 میں یہ سارا ایریا انگریزوں کے قبضے میں آ جاتا ہے۔ اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ یہودی جو ہے وہ ایک بہت پرانا منصوبہ بنا کے بیٹھے تھے عیسائیوں کے ساتھ، اور جو برطانیہ کا فارن سیکٹری تھا اس وقت کا، اس نے اسی وقت ہی تقریباً، یہ میں 1917 سیکنڈ ورلڈ وار کے فوراً بعد کی بات کر رہا ہوں، اس نے یہودی ریاست کا اسی وقت اعلان کر دیا۔ لیکن بہرحال باقاعدہ یہودی ریاست کا قیام پاکستان کے بعد وجود میں آیا۔ قیام پاکستان آپ کو پتہ ہے 1947 میں، تو اس سے تقریباً 1 سال بعد 1948 میں۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں 2 ریاستیں جو ہیں، جو ایک اسرائیل کی ریاست اور ایک پاکستان، یہ نظریاتی نظریے کے اوپر قائم ہوں۔ بہرحال اس وقت ہم ڈسکس کر رہے ہیں اس مقدس شہر کو اور یہودیوں کے پلان کو، کہ اور آپ دیکھیں اس پلان کے پیچھے اصل میں امریکہ ہے، جیسے میں نے شروع میں کیا۔ اب ناظرین دیکھیں کہ صورتحال انتہائی گمبھیر ہوتی جا رہی ہے۔ ایک طرف تو آپ کو ہم نے پچھلے ویلاگ میں بتا چکے ہیں کہ چائنا اور امریکہ کے درمیان سخت، وہ جو کہتے ہیں نا، انتہائی کشیدہ حالات ہیں، بلکہ چائنا نے تو 3-4 دفعہ چیلنج کیا ہے امریکن جیٹ کو جو اس کے سمندروں کے اوپر فلائی کرتے ہیں، ان کو وارننگ دی ہے کہ ہم آپ کو گرا دیں، ہم شوٹ کر دیں گے۔ باقاعدہ وارننگ کی ویڈیو اور ان کی آوازیں، ویڈیو تو نہیں کہتے، آڈیو، وہ آپ سن سکتے ہیں یوٹیوب پہ بھی۔ ایک طرف تو حالات کشیدہ سے کشیدہ تر ہوتے جا رہے ہیں کہ اللہ نہ کرے کہ ورلڈ وار نہ شروع ہو جائے، اور دوسری طرف آپ دیکھتے ہیں کہ اس نازک موقع سے، ان کرونا کی وبا، اچھا کرونا کے بارے میں آج بڑی دلچسپ خبریں، بڑی انتہائی دلچسپ خبریں، کہ ابھی برطانیہ کے اخبارات کہہ رہے ہیں کہ یہ مین میڈ ہے، امریکن آدھی لیڈرشپ امریکن کہہ رہے ہیں مین میڈ ہے، کچھ کہہ رہے ہیں۔ انہوں نے اتنا کنفیوژن پیدا کر دیا ہے کرونا کے بارے میں کہ باقاعدہ یہ ایک سازش کا حصہ بنتا جا رہا ہے۔ اور اس ساری صورتحال سے اسرائیل، گریٹر اسرائیل کو سامنے رکھ کے، جو ان کا بڑا ہی، خاص کر مسلمانوں کے خلاف بڑا ہی، جس کو کہتے ہیں نا کہ سنگین اور خطرناک منصوبہ ہے، اس پہ عمل کرنے کے ارادے ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ اب جیسے آپ کو پتہ ہے کہ ہم بے فائدہ یا صرف بیکار آپ کا وقت ضائع نہیں کرتے، ہماری ہر ویلاگ کا، ہر ویڈیو کا کوئی مقصد ہوتا ہے۔ ہونا کیا چاہیے ناظرین؟ یہ وقت ہے تمام مسلمان لیڈروں کو لیڈرشپ دکھانے کا۔ دیکھیں اب اگر کوتاہی کی نا تو یقین کریں کہ مسلمان، جس کو کہتے ہیں نا کہ تاریخ کے کوڑے دان میں، تو تاریخ کا ایک بڑا ہی خوفناک سبق ہے کہ نااہل لوگوں کو اور بزدل لوگوں کو اور ناکارہ لوگوں کو اور نااہل لوگوں کو تاریخ کے کوڑے دان میں پھینک دیتی ہے۔ تو اللہ نہ کرے ہم مسلمان
इस वक्त एक इंतहाई इस वर्ल्ड कम्युनिटी का आम तरीन हिस्सा है। हमारे पास वसाइल भी हैं, हमारे पास एटॉमिक वो जो है ना वो पावर भी है। फिर क्या वजह है कि और इस वक्त दुनिया का नक्शा जो है वो पहले जैसा नहीं रहा। पहले एक सुपर पावर होती थी और वो था अमेरिका। देखें रशिया ने उसको चैलेंज किया कि कुछ ज़माने में कोल्ड वार थी और रशिया और अमेरिका दो पावर थी, लेकिन असल पावर अमेरिका ही थी, क्योंकि रशिया बहुत फिनंशियली रशिया की इक़्तिसादी हालत बहुत ही पतली थी, तकरीबन ना होने के बराबर थी। तो इस हवाले से रूस को बड़ा नुकसान भी हुआ। लेकिन अब जिस मुल्क ने अमेरिका को चैलेंज किया है उसकी फ़ौजी ताकत भी ज़बरदस्त है। आपको पता है ना कि जो चाइना है ना वो अपनी चीज़ें वो अपने पत्ते शो नहीं करते, वो हमेशा खुफिया रखते हैं। चाइना के पास यकीनन जो लोग चाइनी डिप्लोमेसी चाइनी स्ट्रेटजी को स्टडी करते हैं ना वो सब लोग इस बात पे मुत्फिक हैं, इस बात पे यकीन रखते हैं कि चाइनी कभी अपने पत्ते शायद शो नहीं करते। और उनके पास जो उन्होंने अमेरिका को चैलेंज किया है वो कभी धमकी देने वाली कौम ही नहीं है, वो अमली इकदाम करते हैं। तो चाइना सीना तान के अमेरिका को चैलेंज करने के लिए मैदान में आ गया है और इस वक्त रशिया उसके साथ है। ईरान आपने देखा कि नाज़रीन किस तरह ये जो इलाकाई और आलमी सूरत हाल में तब्दीलियाँ हो रही हैं कि ईरान से इंडिया बाहर निकल गया है और चाइना इन हो गया है। और जो $400 बिलियन की इन्वेस्टमेंट हो रही है ना जी ईरान के अंदर, वो अब ख़बरें आ रही हैं कि 400 बिलियन नहीं, एक रशियन सीक्रेट एजेंसी ने इसको लीक किया है, क्योंकि एजेंसी जो है ना ये किसी मकसद के तहत ही लीक करती हैं कि असल में ये इन्वेस्टमेंट जो है $600 बिलियन है। नाज़रीन अगर ये $600 बिलियन हुई तो यकीनन तारीख़ की सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट होगी। और हम पाकिस्तानियों को सोचना चाहिए कि क्या वजह है कि ये इन्वेस्टमेंट ईरान में हो रही है पाकिस्तान में नहीं। हमारे लिए जो हमारे थिंक टैंक को सोचना चाहिए, ये सोचने का मकाम है। बात बहुत लंबी हो गई है, इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। तब तक अल्लाह आप सब का हामी नासर रहे। नेक्स्ट वीडियो में इस सब्जेक्ट को कंप्लीट करेंगे। शुक्रिया।